اور کھولیے قرآن سورت توبہ، سورت سورت توبہ، ارشاد ربانی، قاتل الذین لا یؤمنون باللہ وباليوم الآخر، قاتل الذين لا يؤمنون بالله وباليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. ترجمہ سنو، اے مالک دے کلام دا ترجمہ سنو، سبحان اللہ، اللہ فرماتا ہے لڑو مسلمانوں کے حکمرانوں، توجہ، لڑو مسلمانوں کے حکمرانوں، یہ نہ سمجھنا لڑو اٹھو سارے مومنوں، جو جہاد جہاد کافروں نال لڑن تے مجرموں نوں سزا دین دیاں آیاتاں نے وہ حکمراناں واسطے نے، عوام واسطے نہیں، سبحان اللہ، کیا کہہ رہے ہو، جتھے خدا فرماوے نا لڑو کافراں نال، او دا مطلب ہے حکمرانوں، عوام نہیں، جتھے فرماوے چور دا ہتھ کٹو مطلب ہے حکمرانوں، نہیں کٹن گے تے جہنم ہونا جانا ہے، توجہ ہے، بہت بڑا لانتی ہوگا جو کہے یہ عوام کو حکم ہے اٹھو ہے اٹھو لڑو ہے چلو ہے انڈیا چلو ہے انڈیا چلو لڑو ہے، ان کتیا شرم کر پہ گرتا اللہ کے قرآن نو ٹھکرائی کرنا سانو جہنمی بنانا، اللہ کا قرآن ہم سے نہیں حاکموں سے مخاطب ہے، جب نماز پڑھنے کی بات ہے تو سب سے، حج کرنے کی بات ہے سب سے، اور جب آتی ہے جہاد کرنے کی بات یا مجرموں کو سزا دینے کی بات تو پھر خطاب صرف حاکموں سے ہے عوام سے نہیں، جیڑیاں لانتی تنظیمہ لوکانو آکھن اٹھو کشمیر میں یہ ہو رہا ہے کشمیر میں وہ ہو رہا ہے، انہوں نے بکواس نہ کر لانتیا، ہزار روپیے بھی دینے فوجاں نو حکمرانہ نو پتہ نہیں اپنے ماس ہڈاں دے کیویں کیویں دینے، اللہ دا قرآن جتھے بھی بیان فرما رہا ہے جہاد کا یا مصطفیٰ دی زبان جتھے بھی جہاد کا حکم دے رہی ہے اوتھے حاکماں نو دے رہی ہے سانو نہیں دے رہی، بولو مرے مرے ٹھیٹھے لا کوئی سن لے تو بھی سچا اللہ دا بیان تاکہ کھل جاوے تیری نظر چ لانتی ملا شیطان، تنظیمیں بنی ہوئی ہیں اٹھو جہاد کے لیے کشمیر چلو، اس سے یہ ہو رہی ہیں لانتیا، اللہ نہیں جانتا تھا اس سے یہ ہو رہی ہیں وہ ہو رہی ہیں، اللہ کا خطاب حاکموں سے ہے، وہ عوام کو پریشان کرتا ہے تو وہ کس بیماری کا علاج ہے، سبحان اللہ، سمجھ آئی نہیں، جیڑا خود تمن خان مولوی ہوئے نا
ਇਹ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਬਿਆਨ ਰੱਖ ਜਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲਿਆ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਜਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵੱਢ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ ਜਹਲ ਕੋਲ ਸੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਰਸੂਲ ਫਕੀਰ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਸਮਝੀ ਤੇ ਫਿਰ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਏ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਓ ਕਰਮ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ہوں ہوں یار قرآن سے غور کرو اللہ نے فرمایا لفظ موٹے نے قاتل الذین لا یؤمنون باللہ لڑو لوگوں سے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے وباليوم الآخر اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله اللہ رسول نے جس کو حرام کیا اس کو وہ حرام نہیں قرار دیتے ولا يدينون دين الله دین حق کی پیروی نہیں کرتے باطل کی انگریزوں کی یہود کی نصارہ کی لانتیوں کے نظام قانون کی کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے ان سے لڑو ان اگے اللہ سونا ان سے لوگ جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے آخرت پر ایمان نہیں لاتے اللہ کے حرام کیے کو حرام نہیں سمجھتے دین حق کی پیروی نہیں کرتے اتھے گل کر کے روکدا نہیں وہ پھر صاف کھول دیندا ہے جیڑی اللہ دی سنت طریقہ قرآن وچ او دے مطابق عادت الہی کی من الذین اوت الکتاب جن لوگوں کو کتاب ملی یعنی جو اہل کتاب ہیں یہ اللہ کو نہیں مانتے یہ آخرت کو نہیں مانتے یہ اللہ کے حرام کیے کو حرام نہیں سمجھتے یہ دین حق کی اتباع نہیں کرتے اللہ فرماتا ہے ان سے لڑو تو بولو تو صحیح اچھی اچھی بول مرے ہوں گل سمجھنا اتنے اللہ نے صاف فرما دیتا کہ اہل بیت جو اہل کتاب ہیں اللہ کو نہیں مانتے آخرت کو نہیں مانتے توجہ ہے تو پھر اساں کیوں بکواس کرنے ہیں کہ وہ اللہ نو مان لے ماسٹر پروفیسر کیوں پڑھاتے نہیں ہوئے وہ بھی تو اہل کتاب ہیں وہ اللہ کو مانتے ہیں آخرت کو مانتے ہیں وہ خدا کہہ رہا ہے وہ نہیں مانتے بتاؤ اب کسی کی بکواس سنو گے یا اللہ کا قرآن مانو گے شرم کرو مسلمان بنا سکتے